نیشنل بینک آف پاکستان کے سربراہ علی رضا نے کہا ہے کہ کمپنیز اور بالخصوص صنعتوں کی جانب سے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی جانب پیش قدمی نہایت اچھی روایت ہے۔ اس روایت کے فروغ کے سبب صنعتی سیکٹرز اور مختلف کمپنیز کی جانب سے بینکوں سے رجوع کرنے کے رجحان میں کمی واقع ہوگی اور مارک اپ کی ادائیگی سے بچتے ہوئے منافع میں اضافہ ہوگا، بلکہ براہ راست عوام بھی اس فائدے سے مستفید ہوگی۔ اس امر کا اظہار انہوں نے ایم ٹیکس لمیٹڈ کی جانب سے ان کے حصص کے اجرا کی تعارفی تقریب سے خطاب میں کیا۔ دھوم ٹیلی ویژن کے نمائندے طارق بشیر کے مطابق تقریب میں ایم ٹیکس کے سی ای او خرم افتخار، اے کے ڈی سیکیورٹیز کے سربراہ عقیل کریم ڈھیڈی، اے کے ڈی کے سی ای او فرید عالم، عبدالعار ستار، ظفر موتی، محمد احمد شاہ، نعیم رضا سمیت بینکنگ، کارپوریٹ اور کمرشل سیکٹر سے تعلق رکھنے والے افراد کی کثیر تعداد موجود تھی۔